वेलकम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब एक तरफ तो जो सुप्रीम लीडर हैं, ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी साहब, उनकी तदफीन, और दूसरी तरफ जो है अमेरिका ने बहुत बड़े हमले किए हैं, तकरीबन 90 मकामात को निशाना बनाया है। ये आखिर ऐसा क्यों हो रहा है और वजह क्या बनी है कि इससे पहले आपको पता है पिछले दिन ही तकरीबन 80 मकामात को निशाना बनाया था, आज जो है उसने 90 जगहों को निशाना बनाया। और ईरान ने जो जवाब दिया है, ईरान ने मुस्लिम ममालिक को जनाब लताड़ डाला है, धो डाला है, तो ये भी हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान के बारे में एक बड़ी खबर है जनाब, उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा की जो अरकान असम्बली हैं उनकी तनख्वाहें रोकने का जो आर्डर है वो दिया। अब ये मामला पूरा है क्या, स्टोरी है क्या, ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना सिर्फ इतना है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर हो सके तो अपनी मतलब राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो ईरान है उसने मुस्लिम ममालिक पर बहुत ज्यादा जो है ना हमले किए हैं और बड़े ही खतरनाक हमले किए हैं, ऐसा बताना है पासदारान इनकलाब का और ईरानी मीडिया का, और जो अरब मीडिया है वो भी इसकी तस्दीक कर रहा है। तो आखिर उसके बाद यह है कि जो अमेरिका ने कल हमले किए थे, 80 मकामात को निशाना बनाया, जो साहिली इलाके हैं ईरान के उसको बनाया था, लेकिन आज जो है ना तकरीबन 90 मकामात को जो है निशाना बनाया, जो अस्करी तनसीबात हैं उनको निशाना बनाया गया। आखिर इन हमलों की वजह क्या बनी, आखिर ये जंग दोबारा से शुरू क्यों हुई है, तो ये जो है ना इस बारे में आपको मैं बताऊं कि असल में कतर और सऊदिया ऐसा इनका जो मतलब 3 अदद जहाज थे वो उमानी जो साहिल है उसके करीब से जा रहे थे। आपको पता है जो अपनाए हुर्मज है उसके एक साइड पे जो है ईरान है, दूसरी साइड पे ओमान है, तो जो ये इनके दरमियान जो ये बहरी रास्ता है इसके दरमियान में तो बिछी हुई हैं बारूदी सुरंगें जो कि बाकौल ईरान के, लेकिन जो ईरान वाली साइड है वहां से जनाब पासदारान इनकलाब ने कहा है कि पूरी दुनिया के जितने भी यानी कि बहरी जहाज हैं जो चाहे कार्गो हैं चाहे दूसरे जो भी हैं वो सारे के सारे उस साइड से गुजरेंगे। लेकिन अब अमेरिका और बाकी जो ममालिक हैं वो कहते हैं नहीं, ओमान वाली साइड से उन्होंने रास्ता निकालने की कोशिश किया और वहां से अपने जो बहरी जहाज हैं, कार्गो जहाज हैं, वो गुजारने की कोशिश की है। अब हुआ क्या है कि वहां से जैसे गुजरने लगे तो आपको पता है इससे पहले भी ऐसा ही जो है ना ईरान हमला कर चुका है, और अब जो है ना वहां से जैसे ही ये कतर का एक LNG जो टैंकर था वो गुजरने लगा, तो उसके अलावा 2 और जहाज भी थे, तो उन्हें जो है ना पासदारान इनकलाब ने निशाना बनाया, जिससे उनके जहाज का जो अर्शिया होता है उस पर खासा नुकसान हुआ है, आग भड़क उठी है। जानी नुकसान की तो फिलहाल कोई इतलात नहीं है, लेकिन उनको खासा नुकसान पहुंचा है, यानी कि उन जहाजों को जो निशाना बनाया है पासदारान इनकलाब ने। तो उसके बाद जनाब अमेरिका ने हमले कर दिए हैं, तकरीबन 60 से ज्यादा जो पासदारान इनकलाब की कश्तियां हैं जो कि समंदर में अपनाए हुर्मज में घूम रही थी उनको निशाना बनाया गया। और इसके अलावा जो सरक्रीक का इलाका हो या फिर बंदरबास का इलाका हो या फिर बूशहर के बारे में भी सुनने में आया था कि वहां पे भी धमाके सुने गए हैं, और खार्क जजीरा है वहां पे, यानी उन साइडों पे जो साहिली इलाके हैं वहां पे काफी जगहों पे जो है ना निशाना बनाया। और ईरान का जो मीडिया है वो बता रहा है कि तकरीबन 5 सूबों को निशाना बनाया है जनाब अमेरिका ने। उसके बाद आज जो है ना तकरीबन जो रात अभी गुजरी है उसमें तकरीबन 90 मकामात पर जो है ना अमेरिका ने जो है ना वो हमले किए हैं, और ये भी साहिली इलाकों में ही किए हैं। लेकिन ईरान कह रहा है कि नहीं, 90 जो 5 सूबे हैं उनमें निशाना बनाया गया अस्करी तनसीबात को, जिसमें जो ईरान की वजारत सेहत है वो बता रही है कि जनाब तकरीबन 14 अफराद जो है ना इसमें शहीद हो चुके हैं और 78 से ज्यादा जख्मी हैं, और अभी मलबे से जो है ना मतलब जख्मियों को और जो अल्लाह माफ करे जो शहीद हो गए उनको निकालने का सिलसिला जो है ना वो जारी हो चुका है। अब देखना यह है कि ये जंग मजीद, क्योंकि आपको पता है ट्रम्प साहब ने बयान दिया कि ईरानी बहुत बुरे लोग हैं और ईरानी जो है ना वो बीमार जहनियत के लोग हैं। उन्होंने 8 जुलाई को जो अनकरा में हो रहा था ना मतलब नेटो का इजलास, उसमें जो है ना साफियों से बात करते हुए कहा कि जनाब ये जो है ना ईरान जो है ना बड़े बीमार जहनियत के लोग हैं और मजीद इनके मुतालबे जो है नहीं माने जाएंगे। अब जो ट्रंप ने कहा है कि मजीद जो है ना ईरान के मुतालबे नहीं मानूंगा, मतलब ये बातचीत खत्म समझें और ये मुआहिदा खत्म, अब मजीद कुछ नहीं होगा। तो असल में हुआ ये है, एक्सियोस ने वैसे रिपोर्ट दिया है कि जो है ना अमेरिका जो है ना एक लंबी जंग की तैयारी कर रहा है। एक्सियोस की रिपोर्ट है वैसे, लेकिन
اب امریکہ جو کہہ رہا ہے کہ ایران کے کوئی نئے مطالبے نہیں مانوں گا، تو وہ مطالبہ کیا تھا؟ وہ ایران نے جناب، ایران کی جو میڈیا ہے وہ بتا رہے ہیں کہ اصل میں ایران جو ہے نا، انہوں نے پاسداران انقلاب خاص طور پر، تو وہ کہتے ہیں کہ جو ایران نے رستہ منتخب کیا ہے وہیں سے صرف جو یعنی کہ بحری ٹریفک ہے وہاں سے گزرے، نہ کہ جو نیا رستہ عمان کی سائڈ سے بنایا ہے اس سے۔ تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنا تسلسل قائم رکھنا چاہتے ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ ایک ابھی اس کی تصدیق نہیں ہوئی، لیکن عباسی عراقچی صاحب کے بارے میں ایسا کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے بتایا کہ پاسداران انقلاب چاہتے ہیں کہ ابنائے ہرمز پر جو ہے نا، جو امریکہ کے یعنی کہ اس معاہدے میں لکھا گیا ہے کہ یہ جو ہے نا آزادانہ جو یہاں سے تجارت ہوگی، یعنی کہ کنٹرول نہیں ہوگا ایران کا، تو انہوں نے کہا کہ یہ شک جو ہے نا وہ ایران کو قبول نہیں ہے، پاسداران کو خاص کر، تو اسی لیے جناب وہاں پہ حملے ہو رہے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید اللہ معاف کرے یہ جنگ بڑھتی ہے یا کم ہوتی ہے، تو یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ دوسری طرف آپ کو پتا ہے کہ نائب صدر جو ہے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم ایران پہ شدید حملے کریں گے، اور اس کا جو ہے نا پچھلی مطلب جو پیچھے پہلے حملہ ہوا ہے اس سے بھی زیادہ تباہ کن ہوگا، جو ایران نے تباہی دیکھ چکے ہیں، تو وہ بھی دھمکیوں پہ دھمکے لگائے جاتے ہیں، جس کے بعد جو ایران کے اسپیکر ہیں باقر کالیباف، انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ دھمکیوں اور دھونس میں ایران جو ہے نا وہ آنے والا نہیں ہے، اپنے ہاتھ پاؤں نہ مارے ورنہ مزید دلدل میں دھستا جائے گا امریکہ۔ تو ادھر سے بھی تابڑ توڑ جناب جو زبانی کلامی حملے ہیں وہ زیادہ جاری ہیں، اور اب تو ظاہر سی بات ہے، اور اس کے جواب میں یہ جو حملے 90 مقامات یعنی عسکری مقامات کو جو امریکہ نے نشانہ بنایا، تو اس کے جواب میں جو پاسداران ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم جو ہے نا خطے میں موجود تمام جو امریکی مطلب ایئر بیسز ہیں یا امریکی اثاثے ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے، لیکن فی الحال انہوں نے کویت کو، بحرین کو اور اردن میں بھی یہ عرب میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اردن میں بھی سائرن بج اٹھے ہیں، اور وہ تقریباً ان کا دعویٰ بھی آ گیا ہے سامنے اردن کا کہ تقریباً 8 عدد ڈرون جو میزائل ہیں ان کو فضا میں تباہ کر دیا گیا، لیکن لوگوں میں خوف و ہراس جناب پائے جا رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ سائرن بج رہے ہیں۔ تو جناب ایران نے حملہ کر دیا ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ اب دیکھیں ثالث پہ حملہ، یہ تو بالکل اچھی بات نہیں، ظاہر ہے قطر جو ہے نا ثالثی کر رہا ہے، اور قطر کے ہی جو ہے نا LNG ٹینکر پر جو ہے نا وہ حملہ کر دیا گیا، تو یہ میرے خیال میں تھوڑا سا گڑبڑی والا معاملہ ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جناب عمران خان صاحب نے جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے آج جو ہے نا سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے نا، انہوں نے علی امین گڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ ان تمام لوگوں کے نام سامنے آنے چاہیے جنہوں نے یہ جو ترمیم، یہ جو بل پاس کیا ہے، جو قانون اب بن چکا ہے، تقریباً 7 جولائی کو اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا ہے، ایسا مختلف ذرائع بتا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کے نام سامنے آنے چاہیے جنہوں نے یہ ترمیم کی، یہ یعنی کہ مراد لی۔ اب مراد میں کیا تھا؟ زیادہ تو کچھ نہیں ہے، صرف اتنا ہی ہے کہ بلو پاسپورٹ ہو بیگم کے پاس بھی اور ہسبینڈ کے پاس بھی، یعنی کہ بیگم اگر رکن ہے تو ان کے ہسبینڈ کو بھی دیا جائے، اور پھر تاحیات دیا جائے۔ ہاں ایسا پھر جو شفیع جان صاحب ہیں وزیر اطلاعات ہیں، جو انہوں نے بتایا ہے کہ جناب یہ جو تاحیات والا ہے یہ جو ہے نا پیپلز پارٹی، ہاں انہوں نے ایسا کچھ کیا ہے۔ اب ان کے بعد مراد جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے، آپ کو 8 عدد کلاشنکوف وہ جو ہے نا لائسنس وہ بھی، اور اس پہ جو یعنی پیسے دیے جاتے ہیں وہ بھی، جو فیس وغیرہ وہ بھی نہیں لی جائے گی، اور جتنے پبلک مقامات ہیں، ریسٹ ہاؤس، گیسٹ ہاؤس یا جتنے بھی، ان میں بھی فری ہونی چاہیے انٹری، اور اس کے علاوہ جو ہے نا دیگر بھی کافی مرات ہیں جو یعنی کہ اسپیشل پروٹوکول ہوتا ہے، یا پھر یعنی کہ اگر بیگم اور صاحب دونوں کو، ہاں ایک رکن ہے تو دونوں کو دیا جائے، تو یہ جو ہے نا پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ یہ جو صرف پی ٹی آئی نے نہیں کیا، میرے خیال میں اس میں نون لیگ بھی تھی، اس میں پیپلز پارٹی بھی تھی، اس میں مولانا جو فضل الرحمان ہے ان کی جماعت بھی شامل تھی، تو سب جب آپ کو پتہ ہے قومی اسمبلی میں تنخواہیں بڑھی تھی تو سب کٹھے تھے، اور اب بھی سب کٹھے ہی ہیں، جبکہ اس پہ جو ہے نا وزیر اعلیٰ جو ہے نا خیبر پختونخوا، انہوں نے جناب جو ہے نا کہا ہے کہ نہیں، عوامی مونگے کے مطابق اس میں ترمیم اب پھر گئی، یا پھر یہ معاملے کو دبانے کے لیے ہو سکتا ہے، لیکن یہ جناب عوام ہی ہے، کیونکہ شفیع جان صاحب نے کہا ہے کہ عوام ہی ہے، اور عوامی نمائندے آگے جا کر پوری عوام کے لیے نہ صحیح، جو تھوڑے بہت آگے سیٹوں میں پہنچے ہیں تو ہاں ان کے لیے ہی صحیح، مراد تو مراد ہوتی ہے جناب، تو ہاں میرے خیال میں ایسے ہی خام خواہ شور پڑا ہوا ہے، اور لیں گے کچھ دنوں میں معاملہ دب جائے گا، اور پھر اللہ خیر صلاح خیر عوام ہی لے رہی ہے، تو میرے خیال میں اچھی بات ہے۔ ہاں اس کے علاوہ کل میں آپ کو بتاؤں گی کہ جناب جو اسرائیل ہے اس نے امریکہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور ان کے وزیر دفاع نے بڑا بیان دے کے ہمیں اجازت کی ضرورت ہی نہیں ہے، نہ رہنے کی، نہ جانے کی، نہ وہاں پہ ٹکنے کی ٹرمپ کی، تو یہ کل بتائیں گے، تو تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔